190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को सजा होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का फैसले पर मौकिफ सामने आ गया है। इमरान खान का क्या कहना है और केस के फैसले के बाद पीटीआई का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा? जियो के शो आज शाजिब खानजादा के साथ में एंकर शाजिब खानजादा ने तफसीलात बयान कर दी। बिलाखिर आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुना दिया गया है, जिसके तहत इमरान खान को बतौर वजीर आजम इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए प्रॉपर्टी टाइकून को 190 मिलियन पाउंड का फायदा पहुंचाने और बदले में अलकादिर यूनिवर्सिटी के नाम पर 458 कनाल जमीन और करोड़ों रुपए लेने के जुर्म में 14 साल कैद की सजा सुना दी गई है और उन पर 10 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। साथ ही इमरान खान की अहलिया और शरीक मुल्जिमा बुशरा बीबी को 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई गई है। सिर्फ यही नहीं, एहतसाब अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी के प्रोजेक्ट अलकादिर यूनिवर्सिटी को वफाकी हुकूमत की तहवील में दे दिया है। आज अडियाला जेल में एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने फैसला सुनाया तो इसके बाद अडियाला जेल के कमरा अदालत से ही बुशरा बीबी को तहवील में ले लिया गया। आज इमरान खान को इस केस में 14 साल की सजा होने के बाद उनके एक्स हैंडल से उनका पैगाम पोस्ट किया गया, जिसमें इमरान खान ने कहा है कि सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, मैं इस आमरीत को कभी तस्लीम नहीं करूंगा और इस आमरीत के खिलाफ जिद्दोजहद में मुझे जितनी देर भी जेल की काल कोठड़ी में रहना पड़ा मैं रहूंगा। इमरान खान ने मजीद कहा कि आज अलकादिर ट्रस्ट के काले फैसले के बाद अदलिया ने अपनी साख मजीद तबाह कर दी है। जो जज आमरीत को सपोर्ट करता है और इशारों पर चलता है उसे नवाज दिया जाता है। जिन जजेस के नाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए भेजे गए उनका वाहिद मेरिट मेरे खिलाफ फैसले देना है। इमरान खान ने मजीद कहा कि यह केस तो दरअसल नवाज शरीफ और उसके बेटे के खिलाफ होना चाहिए था, जिन्होंने बरतानिया में अपनी 9 अरब रुपए की प्रॉपर्टी टाइकून को 18 अरब में बेची। सवाल तो ये होना चाहिए कि उनके पास 9 अरब रुपए कहां से आए। अलकादिर यूनिवर्सिटी से मुझे या बुशरा बीबी को 1 टके का भी फायदा नहीं हुआ और हुकूमत को 1 टके का भी नुकसान नहीं हुआ। ये इमरान खान का मौक़िफ़ है। इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला 148 सफ़हात पर मुश्तमिल है। आज इमरान खान इस मामले से फासला इख्तियार कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ इसे बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी की कार्रवाई और फिर प्रॉपर्टी टाइकून के साथ प्राइवेट सेटलमेंट करार दे रही है और हसन नवाज की तरफ से वन हाइट पार्क की प्रॉपर्टी की टाइकून को फरोख्त को असल जुर्म और रिश्वत करार देते हुए इमरान खान इस पर तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं। इमरान खान और बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड केस में सजा का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। फैसले में किन किन नुकात को वाज़ेह किया गया है, तमाम तफसीलात सामने आ गई। अदालती फैसले में दिलचस्प हक़ाइक़ बयान किए गए हैं जो बताते हैं कि बरतानिया में नेशनल क्राइम एजेंसी ने प्रॉपर्टी टाइकून के खिलाफ तहकीकात शुरू ही तहरीक इंसाफ की हुकूमत के कहने पर की थी और तहरीक इंसाफ ने उन तहकीकात का मुतालबा हसन नवाज को पकड़वाने के लिए वन हाइट पार्क की प्रॉपर्टी टाइकून के खानदान को फरोख्त के हवाले से किया था। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना के फैसले के मुताबिक इमरान खान की हुकूमत आने और फिर शहजाद अकबर की सरबराही में एसेट रिकवरी यूनिट के क़याम के फ़ौरन बाद 19 नवंबर 2018 को एसेट रिकवरी यूनिट की तरफ से बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी के इस्लामाबाद में मौजूद कंट्री मैनेजर को एक खत लिखा गया, जिसका उन्वान था मनी लॉन्ड्रिंग एंड ट्रांसफर ऑफ फंड्स फॉर परचेज ऑफ प्राइम प्रॉपर्टी इन लंदन नोन एज वन हाइट पार्क फॉर 42.5 मिलियन पाउंड्स। और उस खत में कहा गया था कि प्रॉपर्टी टाइकून, उनके बेटे और उनकी हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ पाकिस्तान में करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, ज़मीनों पर कब्जे और इख्तियारात के गलत इस्तेमाल की इंक्वायरी चल रही हैं। मुतादिद इदारे उनके खिलाफ मुतादिद इन्वेस्टिगेशंस कर रहे हैं, जिसमें नैब, FIA और पंजाब एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट शामिल हैं। फिर इसके 2 हफ्ते बाद शहजाद अकबर के एसेट रिकवरी यूनिट ने इसी उन्वान से वन हाइट पार्क की खरीदारी में इंक्वायरी के लिए नेशनल क्राइम एजेंसी को एक और खत लिखा और पाकिस्तान में प्रॉपर्टी टाइकून, उनके बेटे और उनकी हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन का बताया। और फिर इस खत के 18 दिन बाद 14 दिसंबर 2018 को नेशनल क्राइम एजेंसी ने बरतानिया में प्रॉपर्टी टाइकून और उनके अहले खाना के बैंक अकाउंट्स फ्रीज करना शुरू कर दिए, जो कि प्रोसीड्स ऑफ क्राइम एक्ट 2002 के तहत किए गए। मगर इसके बाद कहानी में एक ट्विस्ट आता है, एक यू टर्न आता है। प्रॉपर्टी टाइकून पाकिस्तान में एक अहम काम करते हैं। वो अप्रैल 2019 में जहलम में सुहावा के मकाम पर 458 केनाल ज़मीन खरीद कर इमरान खान के करीबी साथी जुल्फी बुखारी के नाम पर मुंतकिल कर देते हैं और फिर अप्रैल 2019 में शहजाद अकबर का एसेट रिकवरी यूनिट बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी को एक और ख़त लिखता है और अपने माजी के खतूत पर अचानक यू टर्न ले लेता है। अदालती फैसले के मुताबिक 18 अप्रैल 2019 को एसेट रिकवरी यूनिट ने नेशनल क्राइम एजेंसी को खत लिखा, जिसका उन्वान वही था जो माजी में था, यानी मनी लॉन्ड्रिंग एंड ट्रांसफर ऑफ फंड्स फॉर परचेज ऑफ प्राइम प्रॉपर्टी इन लंदन नोन एज वन हाइट पार्क 42.5 मिलियन पाउंड। मगर हैरानकुन तौर पर इस खत में नेशनल क्राइम एजेंसी को यह बताया गया कि प्रॉपर्टी टाइकून के बेटे ने लंदन में खरीदी गई वन हाइट पार्क
प्रॉपर्टी को पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक डिक्लेयर किया है और इसके लिए 29 जून 2018 को ही पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक $13,70,000 टैक्स भी अदा कर दिया था। इसके अलावा प्रॉपर्टी टाइकून की हाउसिंग सोसाइटी के भी सूबाई हुकूमतों के साथ मामला तय पा गए हैं और इसे 21 मार्च 2019 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी मेहरबानी का मुजाहरा करते हुए कबूल कर लिया है और जो माजी में नैब उनके खिलाफ तहकीकात कर रहा था उन्हें भी सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है। उस खत में यह भी बताया गया कि पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक वन हाइट पार्क की खरीदारी की पाकिस्तान में तहकीकात हो ही नहीं सकती और इस तरह मुल्जिम शहजाद अकबर ने बज़ाहिर नेशनल क्राइम एजेंसी को यह पैगाम पहुंचाया। हालांकि प्रॉपर्टी टाइकून और उनके खानदान के खिलाफ उस वक्त भी मुतादिद केसेस चल रहे थे, जिनमें नैब का वो केस भी था जो जाली अकाउंट केस में सुप्रीम कोर्ट की बनाई गई GIT के नतीजे में चल रहा था, मगर खत में जानबूझकर उन केसेस का जिक्र ही नहीं किया गया ताकि प्रॉपर्टी टाइकून को फायदा पहुंचाया जाए। ये सब इमरान खान ने अपनी हुकूमत में किया। खुद NCA को कहा कि वन हाइट पार्क की फरोख्त पर कोई तहकीकात नहीं बनती और आज फिर हसन नवाज के वन हाइट पार्क की प्रॉपर्टी टाइकून को फरोख्त पर तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं। फैसले के मुताबिक 2 दिसंबर 2019 को मुल्जिम शहजाद अकबर ने नोट फॉर द प्राइम मिनिस्टर के नाम से एक नोट तैयार किया जिसका मौजू अकाउंट फ्रीजिंग ऑर्डर एंड रिपैट्रिएशन ऑफ फंड्स टू पाकिस्तान था और ये बात प्रोसिक्यूशन के गवाह नंबर 3 कैबिनेट डिवीजन के सेक्रेटरी जमील अहमद के बयान में नजर आती है। मज़कूरा नोट के पैराग्राफ 3 और 10 में मिर्जा शहजाद अकबर ने वाज़ेह किया कि हाउसिंग सोसाइटी ने NCA के साथ 139.7 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में मुंतकिल करने का मुआहदा किया था जो कि हाउसिंग सोसाइटी की लायबिलिटी के लिए मुख्तस था, मगर दर हकीकत शहजाद अकबर ने बेईमानी करते हुए ऐसा जाहिर किया कि जैसे ये रकम हुकूमती खजाने यानी रियासती पाकिस्तान के अकाउंट में मुंतकिल की जा रही है। साथ ही साथ इसी बहाने को जवाज बनाकर मज़कूरा रकम पर तमाम टैक्सों की छूट भी हासिल कर ली गई जिससे हुकूमती खजाने को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा ताकि हाउसिंग सोसाइटी के साथ गठजोड़ के नतीजे में उसे गैर कानूनी और नाजायज फायदा पहुंचाया जा सके। इस रकम की पाकिस्तान मुंतकली के हवाले से मुतल्लिका इदारों से भी मुशावरत नहीं की गई। फैसले के मुताबिक वजारत खारजा के अफसर अली शाहिद ने बतौर गवाह वाज़ेह तौर पर कहा कि वजारत खारजा से मुशावरत नहीं की गई। वजारत कानून और वजारत इंसाफ के अफसर ने भी बतौर गवाह बताया कि वजारत कानून और इंसाफ से कोई राय नहीं मांगी गई थी। यहाँ तक कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और वजारत खजाना के अफसरान ने बतौर गवाह बताया कि उनसे भी इस मामले पर कोई मुशावरत नहीं की गई थी। सिर्फ यही नहीं, वजारत खारजा के गवाह के मुताबिक बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन तक से भी इस मामले पर कोई मुशावरत नहीं की गई थी। इसके बाद 3 दिसंबर 2019 को काबीना की इन कैमरा मीटिंग में नोट में बयान किए गए मौजू के साथ ये मामला एडिशनल आइटम के तौर पर पेश कर दिया गया जिसमें काबीना ने नोट फॉर द प्राइम मिनिस्टर के पैराग्राफ नंबर 10 की मंजूरी दे दी। साथ ही काबीना के फैसले की रोशनी में कैबिनेट सेक्रेटरी को हिदायत की गई कि नोट को सील कर दिया जाए। इस कैबिनेट मीटिंग के मिनट्स की कॉपी दस्तयाब है। यहाँ ये बताना लाजमी है कि वजारत खारजा के फराहम करदा रिकॉर्ड के मुताबिक काबीना की इस मीटिंग से पहले ही 6 नवंबर 2019 को मिर्जा शहजाद अकबर ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से नेशनल क्राइम एजेंसी के साथ राजदारी के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए थे। मुल्जिम बैरिस्टर जियाउल मुस्तफ़ा नसीम ने बतौर गवाह इस मुआहदे पर दस्तखत किए थे और हैरानकुन बात यह है कि राजदारी के मुआहदे में जो अकाउंट नंबर फराहम किया गया वो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट था जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नतीजे में हाउसिंग सोसाइटी के जुर्माने की अदायगी के लिए मुख्तस किया गया था। यानी दर हकीकत ये रियासत पाकिस्तान का अकाउंट ही नहीं था। लिहाजा नेशनल क्राइम एजेंसी की तरफ से प्रॉपर्टी टाइकून के बरतानिया में मुंजमद किए गए पैसे उस अकाउंट में 3 दिसंबर 2019 की काबीना मीटिंग से पहले ही आ गए थे। इस हवाले से प्रोसिक्यूशन ने शवाहिद और गवाहों के जरिए अपने मौक़िफ़ को साबित किया है। अदालती फैसले में मजीद लिखा है कि 26 दिसंबर 2019 की ट्रस्ट डीड के जरिए बाबर एवान ने अल-कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट के नाम से एक ट्रस्ट रजिस्टर कराया। मुल्जिम इमरान खान ट्रस्ट के चेयरमैन और ट्रस्टी बन गए। साथ ही 3 और ट्रस्टीज भी बनाए गए जिनमें बाबर एवान, बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी शामिल थे। अहम बात यह है कि ट्रस्ट की रजिस्ट्रेशन और प्रॉपर्टी टाइकून को गैर कानूनी फायदा पहुंचाने की टाइमिंग साथ साथ चल रही थी। रिकॉर्ड के मुताबिक 15 जनवरी 2022 को 2 मजीद ट्रस्टीज को शामिल किया गया जो आरिफ नज़ीर भट्ट और मुल्जिमा फरहत शहजादी थे और ये रिकॉर्ड से साबित हुआ है कि अल-कादिर ट्रस्ट की ट्रस्टी बनने से कुछ ही अरसा पहले हाउसिंग सोसाइटी की जानिब से फरहत शहजादी के नाम पर इस्लामाबाद के मोड़ा नूर में 240 केनाल ज़मीन मुंतकिल कर दी गई थी। इस हवाले से फरहत शहजादी और हाउसिंग सोसाइटी से 53 करोड़ रुपए की अदायगी का सबूत मांगा गया लेकिन अदालत को यह सबूत फराहमी नहीं किया गया और साफ जाहिर है कि यह ज़मीन बग़ैर किसी रकम की अदायगी के फरहत शहजादी को इसलिए मुंतकिल कर दी गई थी ताकि वो इसे इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से अपने पास रखें।
فراگوگی ملزمان کی فرنٹ پرسن کے طور پر 53 کروڑ روپے میں اتنی بڑی زمین کی خریداری کی منی ٹریل اور ذرائع کا ثبوت نہیں پیش کر سکی۔ فراگوگی کا ملزمان عمران خان اور بشرا بی بی کے ساتھ تعلق ایک کھلا راز ہے، جو عمران خان اور بشرا بی بی کے ساتھ القادری ٹرسٹ کی ٹرسٹی بھی تھی۔ تاہم وکلائے صفائی کا دعویٰ ہے کہ مذکورہ زمین کے بدلے میں ادائیگی کی گئی تھی، جو پٹواری کے ایک بیان سے واضح ہے، مگر اس دفاع پر بہت کم ہی یقین کیا جا سکتا ہے۔ مگر پٹواری کا بیان اس سے برعکس ہے، کیونکہ پٹواری میوٹیشن کا گواہ تھا، نہ کہ ٹرانزیکشن کا۔ اس کے ساتھ ساتھ فراگوگی کے پاس مذکورہ زمین کے لیے ادائیگی کرنے کے ذرائع ہی نہیں تھے اور وہ منی ٹریل بھی پیش نہیں کر سکی۔ اس حوالے سے 2019 سے لے کر 2023 تک فراگوگی کے ٹیکس ریکارڈز میں ہی کافی شواہد ہیں۔ فیصلے کے مطابق ریونیو ریکارڈ سے انکشاف ہوتا ہے کہ 458 کنال زمین 19 اپریل 2019 اور 30 اپریل 2019 کو زلفی بخاری کے ذریعے القادری ٹرسٹ کے نام پر منتقل کی گئی تھی، جسے بعد میں 22 جنوری 2021 کو اٹارنی طالب حسین کے ذریعے زلفی بخاری سے القادری ٹرسٹ کو منتقل کر دیا گیا۔ منتقلی کی دستاویز میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ اس وقت ٹرسٹ تشکیل کے مراحل میں تھا۔ اس زمین کے علاوہ پراپرٹی ٹائکون نے 28 کروڑ روپے سے زائد کی رقم بھی القادری ٹرسٹ کے اکاؤنٹس میں منتقل کی۔ ساتھ ہی پراپرٹی ٹائکون نے القادری یونیورسٹی کو فائنینس کیا، اسے تعمیر کروایا، جس کی مالیت القادری یونیورسٹی کی انتظامیہ نے ایک پرائیویٹ ایویلویٹر کے ذریعے 28 کروڑ روپے سے زائد لگوائی تھی۔ اس کے علاوہ پراپرٹی ٹائکون نے یونیورسٹی کے فرنیچر، کمپیوٹرز اور دیگر اشیاء بھی فراہم کی۔ ملزمہ بشرا بی بی نے 24 مارچ 2021 کو القادری یونیورسٹی اور ہاؤسنگ سوسائٹی کے درمیان ایکنالجمنٹ آف ڈونیشن کے معاہدے کے ذریعے مذکورہ زمین کو قبول کیا۔ فیصلے کے مطابق یہاں یہ بات بتانا ضروری ہے کہ نیب آرڈیننس کے تحت نیب ہیڈ کوارٹرز نے وزارت خارجہ کے ذریعے برطانوی اتھارٹیز کو میوچول لیگل اسسٹنس کی درخواست بھیجی تھی، جس میں اس معاملے پر 5 دستاویزات فراہم کرنے کی درخواست کی گئی تھی، جو ابھی تک نہیں فراہم کی گئی ہیں، جس میں پراپرٹی ٹائکون کی فیملی کے اکاؤنٹس اور حسن نواز سے خریدی گئی 1 ہائیڈ پارک پراپرٹی کے فریزنگ آرڈرز کی تصدیق شدہ کاپیاں اور عدالت سے حاصل کیے گئے آرڈرز، نیشنل کرائم ایجنسی کی پاکستانی حکام کے ساتھ رابطہ کاری کی مکمل تفصیلات، پراپرٹی ٹائکون اور ان کی فیملی کے ساتھ NCA کا سیٹلمنٹ اگریمنٹ اور ان بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات جن کے ذریعے مذکورہ رقم پاکستان میں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں منتقل کی گئی۔ فیصلے کے مطابق ملزم شہزاد اکبر اور بیرسٹر ضیاء المصطفیٰ نسیم نے NCA کے ساتھ کئی میٹنگز کی تھی اور وہ اس بات سے واقف تھے کہ NCA نے پروسیڈز آف کرائم ایکٹ 2002 کے تحت پراپرٹی ٹائکون کی فیملی کے بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کے آرڈرز حاصل کیے ہیں۔ اس حوالے سے ایسٹ ریکوری یونٹ کے ٹرمز آف ریفرنس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر ایسٹ ریکوری یونٹ کو بیرون ملک کسی پاکستانی کے بارے میں ایسی معلومات ملتی ہیں تو اس معاملے اور متعلقہ شواہد کو نیب یا FIA وغیرہ کو ریفر کر سکتا ہے، تاکہ قانون کے مطابق ضروری اور فوری کارروائی عمل میں لائی جا سکے۔ مگر اپنے ہی TORs کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نہ اس معاملے کو نیب کو بھیجا گیا اور نہ ہی FIA کو بھیجا گیا، بلکہ مرزا شہزاد اکبر اور ضیاء المصطفیٰ نسیم نے بغیر کسی قانونی اختیار کے NCA کے ساتھ اس معاملے پہ رابطہ کاری جاری رکھی، تاکہ بغیر کسی اختیار کے اس رقم کی قسمت کا فیصلہ کیا جا سکے جو ریاست پاکستان کو ملنی تھی۔ یہ بھی حیران کن ہے کہ مرزا شہزاد اکبر اور ضیاء المصطفیٰ نسیم نے ریاست کے خرچے پر اس معاملے کے حوالے سے برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کے متواتر دورے کیے، مگر افسوسناک طور پر ریاست پاکستان کے ہی مفاد کے خلاف کام کیا، تاکہ ریاست پاکستان کو نقصان پہنچاتے ہوئے پراپرٹی ٹائکون اور اس کی فیملی کو ناجائز فائدہ پہنچایا جا سکے۔ صرف یہی نہیں، ملزم شہزاد اکبر وزارت قانون اور انصاف سے اپروول لینے کی تقاضوں پر عمل درآمد سے بچنے میں کامیاب ہو گئے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ اپنے غلط کاموں کو چھپانا چاہتے تھے۔ فیصلے کے مطابق ایسٹ ریکوری یونٹ اپنے چیئرمین کے ذریعے ہر 14 دن میں یا وزیر اعظم کی خواہش کے مطابق وزیر اعظم کو اپنی پرفارمنس کے حوالے سے رپورٹ دینے کا پابند تھا۔ اس لیے مذکورہ حالات سے واضح ہوتا ہے کہ ملزم شہزاد اکبر براہ راست ملزم عمران خان کو رپورٹ کر رہے تھے اور دونوں اس معاملے میں ہینڈ ان گلوز تھے۔ مزید یہ کہ NCA میں زیر سماعت کیسز اور ریکوریز کے حوالے سے ملزم شہزاد اکبر اور ضیاء المصطفیٰ نسیم نے برطانیہ کے کئی دورے کیے، مگر دونوں ملزمان نے بدنیتی اور جرم کے ارادے سے NCA میں جاری پراپرٹی ٹائکون کے کیس کی تفصیلات سے ایسٹ ریکوری یونٹ کے دیگر ممبران تک کو بھی اندھیرے میں رکھا۔ یہاں پر اس بات کی نشاندہی کرنا بھی ضروری ہے کہ نیشنل کرائم ایجنسی کے ساتھ ایسٹ ریکوری یونٹ کی رابطہ کاری کا سارا ریکارڈ ملزم شہزاد اکبر اور ملزم ضیاء المصطفیٰ نسیم کی فزیکل کسٹڈی میں تھا، اور یہی ریکارڈ ایسٹ ریکوری یونٹ کے دفتر سے غائب ہے۔ اس لیے اس فیکٹ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اہم ریکارڈ جو حکومت پاکستان کی ملکیت تھا اسے ملزمان کے جرائم کو دھونے کے لیے غائب کر دیا گیا۔ ساتھ ہی یہ لیگل پروسیس میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف بھی ہے۔ کابینہ ڈویژن کی جانب سے ایسٹ ریکوری یونٹ کے مسنگ ریکارڈ کے حوالے سے ایک انکوائری کروائی گئی تھی، جس میں اس کی ذمہ داری ملزمان شہزاد اکبر اور ضیاء المصطفیٰ نسیم پر ڈالی گئی ہے۔ فیصلے کے مطابق NCA کو شہزاد اکبر کی طرف سے لکھے گئے خط کے متن سے واضح ہوتا ہے کہ پراپرٹی ٹائکون
ٹائکون اور ان کی فیملی کے خلاف پاکستان میں کوئی کرمنل تحقیقات نہ ہونے کا مقصد یہ تھا کہ برطانیہ میں نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے پراپرٹی ٹائکون اور ان کے خاندان کے خلاف تحقیقاتی کارروائی کو ڈیفیوز کیا جا سکے. اور یہ خط اس ٹائم کے ساتھ بھی ہم آہنگ ہے کہ جس وقت ہاؤسنگ سوسائٹی نے القادری ٹرسٹ کے لیے زمین خرید کر زلفی بخاری کے نام پر منتقل کی تھی. اس کے علاوہ ملزم عمران خان، شہزاد اکبر اور پراپرٹی ٹائکون کا گٹھ جوڑ جو اس وقت بنی گالہ میں وزیر اعظم ہاؤس کے وزیٹر کے ریکارڈ سے بھی واضح ہوتا ہے، جس کے مطابق ملزم شہزاد اکبر اور پراپرٹی ٹائکون نے 11 جولائی 2019 کو بنی گالہ میں عمران خان کے دونوں گھر گئے تاکہ اپنے مشترکہ مفادات کے حوالے سے انڈر ہینڈ ڈیلنگ یعنی خفیہ طور پر معاملات طے کر سکیں. اس حوالے سے بنی گالہ کی انٹری رجسٹری کی کاپی ثبوت کے طور پر دستیاب ہے. اس کے بعد فیصلے میں ایک دفعہ پھر شہزاد اکبر کی طرف سے بدنیتی سے NCA سے آنے والے پیسوں کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈالنے پر مزید تفصیلات بیان کی گئی ہیں اور پھر لکھا ہے کہ یہ مینیپولیشن صرف اس لیے کی گئی تاکہ ریاست پاکستان کے لیے مختص کیے گئے پیسوں کو ڈائیورٹ کر کے پراپرٹی ٹائکون کو فائدہ پہنچایا جا سکے. حالانکہ خود ملزم شہزاد اکبر نے جو نوٹ فار دا پرائم منسٹر تیار کیا تھا اس کے پیراگراف نمبر 10 میں خود ہی کہا تھا کہ جیسے کہ یہ رقم پاکستان کے خزانے میں منتقل کی جا رہی ہے تو اس لیے FBR انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے سیکشن 111(4) کے تناظر میں اسے دیکھے یعنی اس پر ٹیکس نہ لگائے. لہٰذا یہ فیکٹ ہر طرح سے یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ فنڈز ریاستی خزانے کو منتقل کیے جانے تھے مگر قانون اور اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے پراپرٹی ٹائکون کے فائدے کے لیے ڈائیورٹ کر دیے گئے. فیصلے میں مزید لکھا ہے کہ NCA کی طرف سے جاری کی گئی پریس ریلیز کے علاوہ شیڈول کے ساتھ دستخط شدہ رازداری کے معاہدے کی کاپی اور پریس ریلیز پروسیکیوشن کے گواہ یعنی ARU کے ڈپٹی سیکرٹری محسن امنا کے بیان میں شامل ہے جس میں ایسٹ ریکوری یونٹ واضح طور پر کہتا ہے کہ یہ اثاثے ریاست پاکستان کو واپس کر دیے جائیں گے. یہاں تک کہ ایسٹ ریکوری یونٹ نے 3 دسمبر 2019 کو اپنی پریس ریلیز میں یہ بھی لکھا کہ NCA رقم کی فوری طور پر پاکستان منتقلی کے لیے راضی ہوا ہے. فیصلے کے مطابق ملزم عمران خان اور اشتہاری ملزم شہزاد اکبر کی معاملات سے خفیہ طور پر نمٹنا وزیر اعظم کے سابق سیکرٹری اعظم خان کے بیان سے بھی ثابت ہوتا ہے. عمران خان اور شہزاد اکبر نے رولز آف بزنس 1973 کے رولز 18 اور 20 کی کھلی خلاف ورزی کی جو کابینہ اجلاس میں کیسز کو شامل کرنے سے متعلق ہے. اس کے علاوہ کابینہ کے کچھ اراکین بطور گواہ پیش ہوئے. انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ مرزا شہزاد اکبر نے ایک سیلڈ لفافہ پیش کیا اور کابینہ اراکین پر دباؤ ڈالا کہ وہ اس کی منظوری دیں کیونکہ یہ خفیہ معاملہ ہے. شہزاد اکبر نے کابینہ کو بتایا کہ برطانیہ سے ریاست پاکستان کو پیسے منتقل ہوئے ہیں. رازداری نیشنل کرائم ایجنسی کی شرط ہے. یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ ملزم نے ایسی کوئی دستاویز ریکارڈ پر نہیں دکھائی کہ پاکستان کی طرف سے ڈیڈ آف کانفیڈینشیلٹی نیشنل کرائم ایجنسی کی ضرورت ہے. گواہ زبیدہ جلال نے اپنے بیان میں بتایا کہ انہوں نے اصرار کیا کہ اس معاملے میں ریاست کا پیسہ شامل ہے اس لیے اس پر باقاعدہ بحث ضروری ہے. مگر ملزم عمران خان جو وزیر اعظم کی حیثیت سے کابینہ اجلاس کی سربراہی کر رہے تھے انہوں نے بغیر بحث اور مشاورت کے منظوری پر اصرار کیا اس لیے بغیر مزید تفصیلات جانے ایجنڈے کی منظوری دے دی گئی. اس کے علاوہ گواہ پرویز خٹک نے بھی اپنے بیان میں یہی بات کہی اور بتایا کہ اشتہاری ملزم شہزاد اکبر نے غیر قانونی طور پر بغیر کسی اختیار کے عمران خان کی مرضی سے کابینہ سے منظوری سے پہلے ہی ڈیڈ پر 6 نومبر 2019 کو دستخط کر دیے تھے. ملزم ضیاء المصطفیٰ نے بھی اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہوئے اور ریاست کے مفادات کو نظر انداز کرتے ہوئے ڈیڈ پر بطور گواہ دستخط کیے. فیصلے کے مطابق ملزم عمران خان کی طرف سے شہزاد اکبر سے پرسنل میٹنگ کے بعد معاملے کو کابینہ میں شامل کرنے کے اپنے ثوابدیدی اختیار کو استعمال کرنا یہ جانتے ہوئے کہ ڈیڈ پر دستخط ہو چکے ہیں اور وہ جمع کرائی جا چکی ہے یہ ثابت کرتا ہے کہ دونوں ملزمان جلد بازی میں اپنا جرم چھپانا چاہتے تھے. حیران کن طور پر ڈیڈ میں جو اکاؤنٹ نمبر لکھا ہوا تھا وہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار کا اکاؤنٹ تھا جو ہاؤسنگ سوسائٹی کی لائبلٹی کی ادائیگی کے لیے تھا. یہ بات ثابت شدہ ہے کہ ملزم شہزاد اکبر نے شریک ملزم عمران خان کے علم اور رضامندی کے ساتھ جان بوجھ کر بدنیتی کے ساتھ ریاست پاکستان کا اکاؤنٹ نمبر دینے کے بجائے رجسٹرار سپریم کورٹ کا اکاؤنٹ نمبر دے دیا تاکہ نیشنل کرائم ایجنسی کو گمراہ کیا جا سکے. اس سے قومی خزانے کو 171 ملین پاؤنڈز کا نقصان پہنچایا گیا. یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ جو بینک اکاؤنٹ ڈیڈ میں بتایا گیا وہ ریاست پاکستان کا اکاؤنٹ نہیں تھا. فیصلے کے مطابق 9 جون 2022 کو ہونے والی کابینہ میٹنگ کے اجلاس میں 3 دسمبر 2019 کے سیلڈ نوٹ کو ڈی سیل کرنے کی سفارش کی گئی جس کے بعد 14 جون کے اجلاس میں کابینہ نے نوٹ کے مواد کو ڈی سیل کرنے کی منظوری دی جسے عدالت میں بطور شواہد پیش کیا گیا. فیصلے کے مطابق
کافی ثبوت ریکارڈ پر موجود ہیں جن سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ ملزم عمران خان نے اشتہاری ملزم شہزاد اکبر اور دیگر شریک ملزمان کی ملی بھگت سے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے شریک ملزم پراپرٹی ٹائکون کو فائدہ پہنچانے کی خاطر ریاست پاکستان کو ملنے والے فنڈز کو سپریم کورٹ میں ہاؤسنگ سوسائٹی کی لائبلٹی اکاؤنٹ میں جمع کروا دیا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ ملزم عمران خان کو اس بات کا علم تھا کہ 3 دسمبر 2019 کے کابینہ اجلاس میں پیش کی گئی خفیہ دستاویز 6 نومبر 2019 کو پہلے ہی اشتہاری ملزم شہزاد اکبر نے دستخط کر کے NCA کو جمع کروا دی تھی، اور پھر جب کابینہ اجلاس میں شرکا نے اس اضافی ایجنڈے کے آئٹم نمبر 2 پر بحث شروع کی تو ملزم عمران خان نے اپنے غلط کاموں کو چھپانے کے لیے اس ایجنڈے کو بغیر کسی بحث کے ہی منظور کرنے پر زور دیا۔ ملزم عمران خان نے شریک ملزم شہزاد اکبر کے ساتھ مل کر نہ صرف کابینہ کو خفیہ دستاویز کے پہلے سے دستخط ہونے کے بارے میں گمراہ کیا اور دھوکہ دیا، بلکہ ملزمان نے جان بوجھ کر اور بدنیتی کے ساتھ کابینہ کو یہ بھی نہیں بتایا کہ رقم پہلے ہی پاکستان واپس آ چکی ہے اور ہاؤسنگ سوسائٹی کی اراضی کی قیمت کی ادائیگی کے لیے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں منتقل کر دی گئی تھی۔ احتساب عدالت کے فیصلے کے مطابق ملزمان عمران خان اور بشرا عمران خان کے دفاع میں سب سے زیادہ زور اس بیان پر دیا گیا کہ ان دونوں نے القادری یونیورسٹی پروجیکٹ سے 1 ٹکے کا بھی ذاتی فائدہ حاصل نہیں کیا۔ اس دعوے پر اس لیے بھروسہ نہیں کیا جا سکتا کیونکہ ہاؤسنگ سوسائٹی کی جانب سے القادری یونیورسٹی پروجیکٹ کو دی جانے والے بے پناہ عطیات اس فیور کے بدلے دیے گئے تھے جو انہیں پہنچایا گیا۔ قانون میں یہ بھی موجود ہے کہ کوئی بھی پبلک آفس ہولڈر عطیات کی مدد سے ٹرسٹ نہیں بنا سکتا، اور نیب کے قوانین کے تحت ایسی پراپرٹی کو چاہے اس کا جو بھی مقصد ہو اسے حکومت کی ملکیت ہی کہا جاتا ہے، حتیٰ کہ اعلیٰ اور پسندیدہ مقاصد کو بھی ایسے معاملات میں استثناء نہیں دیا جا سکتا جو بلا شبہ وائٹ کالر کرائمز میں آتے ہیں جو آج کل ہمارے معاشرے میں عام ہیں۔ ایسے جرائم سے نمٹتے وقت ایک حقیقت پسندانہ متحرک اور جامع نقطہ نظر اپنانا ضروری ہے۔ ملزم عمران خان نیازی نے اپنا بیان ریکارڈ کراتے ہوئے کہا کہ القادری یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ ایک ایسا پروجیکٹ تھا جو ایک اعلیٰ مقصد کے تحت ملک کے پسماندہ علاقوں کے طلبہ کے لیے بنایا گیا تاکہ وہ مکمل طور پر مفت معیاری تعلیم حاصل کر سکیں۔ فیصلے کے مطابق ایسا ٹرسٹ چاہے وہ کسی بھی اعلیٰ مقصد کے لیے ہی کیوں نہ ہو کسی قسم کے ناجائز مفاد یا بدلے کی بنیاد پر قائم نہیں کیا جا سکتا۔ ناجائز مفاد کی اصطلاح کو صرف رقم یا جائیداد کے تناظر میں نہیں سمجھا جا سکتا۔ احتساب عدالت کے فیصلے کے مطابق اس کیس میں ملزم نے یہ کہہ کر استثناء مانگا کہ کابینہ کے فیصلے نیب آرڈیننس کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے اور جرم نہیں بنتا۔ اس معاملے کا سپریم کورٹ تفصیلی جائزہ لے کر قرار دے چکی ہے کہ کسی بھی قانون کو الگ تھلگ کر کے نہیں سمجھا جا سکتا۔ اس کے بعد فیصلے میں سپریم کورٹ کے متعدد فیصلوں کا حوالہ دیا گیا ہے اور مزید لکھا ہے کہ وکیل صفائی نے دلائل کے دوران اور عمران خان نے اپنا بیان ریکارڈ کراتے ہوئے مقدمے میں امتیازی سلوک ہونے کا معاملہ اٹھایا، اور عمران خان نے اپنے بیان میں کہا کہ اس کیس میں مجھے اور میری اہلیہ کو سزا دلوانے کے لیے نیب کی پھرتیاں صاف ظاہر ہیں، حالانکہ اس مقدمے میں 6 مزید ملزمان بھی نامزد ہیں۔ پورا معاملہ دیکھے بغیر صرف ہم پر مقدمہ چلانا غیر منصفانہ، غیر منطقی اور ناجائز ہے۔ فیصلے میں اس کے بعد لکھا ہے کہ ریکارڈ کا جائزہ لینے سے پتہ چلتا ہے کہ 6 دیگر ملزمان کو پہلے ہی 6 جنوری 2024 کے آرڈر کے تحت مفرور قرار دے کر ان کا کیس الگ کیا جا چکا ہے، اس لیے امتیازی سلوک کا دعویٰ بے بنیاد ہے۔ اس کے بعد فیصلے میں ماضی کے فیصلے کا حوالہ دے کر لکھا گیا ہے کہ ملزم عمران خان 8 اگست 2018 سے 10 اپریل 2022 تک وزیر اعظم پاکستان رہے، اور اپریل 2019 میں اشتہاری ملزم پراپرٹی ٹائکون ان کے بیٹے اور ہاؤسنگ سوسائٹی سے غیر قانونی مالی فوائد حاصل کیے، جن میں 458 کنال زمین اشتہاری ملزم ذوالفقار عباس بخاری کے ذریعے القادری یونیورسٹی پروجیکٹ نامی ایسے ٹرسٹ کے نام پر حاصل کی گئی جس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ ملزم عمران خان نے یہ غیر قانونی مالی فوائد اس وقت حاصل کیے جب نہ تو القادری ٹرسٹ موجود تھا اور نہ یونیورسٹی قائم تھی، اور اس کے بدلے ملزم عمران خان نے دیگر شریک ملزمان کے ساتھ مل کر حکومت پاکستان کو ملنے والے 190 ملین پاؤنڈ میں سے 171 ملین پاؤنڈ بدنیتی سے غیر قانونی طور پر رجسٹرار سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں منتقل کرا دیے تاکہ ہاؤسنگ سوسائٹی کی زمین کے پیسے ادا ہو جائیں۔ اس طرح سے اشتہاری ملزم پراپرٹی ٹائکون ان کے بیٹے اور ہاؤسنگ سوسائٹی کو فائدہ پہنچایا گیا، جو کہ اختیارات کا سنگین غلط استعمال ہے۔ فیصلے کے مطابق وکلاء صفائی استغاثہ کے گواہوں کے بیانات کو غلط ثابت کرنے میں ناکام رہے۔ استغاثہ نے اپنے موقف کی بنیاد دستاویزات پر رکھی اور اس موقف کو تحمل کے ساتھ ثابت کیا۔ یہ بآسانی کہا جا سکتا ہے کہ استغاثہ نے مستند، مربوط، قابل اعتبار، ناقابل تردید اور بھروسے کے لائق شواہد پیش کیے۔ یہ ضرور ہوا کہ گواہ نمبر 35 سمیت کچھ گواہان سے طویل اور تھکا دینے والی جرا ہوئی، مگر اس سے ان گواہوں کے قابل اعتبار ہونے پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ مجموعی طور پر ان کی گفتگو مربوط اور مسلسل تھی۔ استغاثہ کے شواہد میں کچھ معمولی غلطیاں اور تضادات ہو سکتے ہیں جو اس طرح کے وائٹ کالر جرائم کے مقدمات
में होना एक फितरी बात है। आसान और सहूलत के मुताबिक मौके मिलने के बावजूद वकलाए सफाई इस तगासा के मुकदमे में कोई अहम शगाफ या कमजोरी पैदा करने में नाकाम रहे। यहाँ तक कि सफाई में जो दस्तावेजात पेश की गई वो भी तकरीबन बेकार थीं। इसी तरह वकलाए सफाई की जानिब से जो केस लॉ पेश किया गया वो भी मुकदमे के मुतालिका हकाइक और हालात से बहुत कम मुताल्लिक है। फैसले के मुताबिक इस मुकदमे के शवाहिद को जांचने से जो मालूमात सामने आई हैं उनकी रोशनी में समाअत के दौरान मुल्जिम इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से दायर की गई दोनों दरख्वास्तें मुस्तरद करते हुए निपटाई जाती हैं। जैसा कि ऊपर बहस की गई है, इस्तगासा ने कानून के दायरे में रहते हुए अपना मौक़िफ़ कामयाबी से साबित कर दिया है, जो शकूक व शुबहात से बाला तर रहकर मुल्जिम इमरान खान और बुशरा बीबी को कसूरवार करार दे रहा है। लिहाजा मुल्जिम इमरान खान नैब ऑर्डिनेंस 1999 के तहत करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब करार पाए हैं, उन्हें मुजरिम करार दिया जाता है। कोई सूरत ऐसी नहीं है कि उनके जुर्म को हल्का कर सके। उन्हें 14 साल कैद और 10 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई जाती है और अदम अदायगी की सूरत में मजीद 6 माह कैद काटना होगी। मुजरिम कानून के तहत मराद का भी हकदार है। मुल्जिमा बुशरा बीबी भी नैब ऑर्डिनेंस 1999 के तहत जुर्म में मदद, इयानत और सहूलतकारी के जुर्म की मुर्तकिब करार पाई हैं, लिहाजा उन्हें भी मुजरिम करार दिया जाता है। उनका किरदार करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस की मदद, इयानत और सहूलतकारी का है, जिससे सजा में कमी की सूरत पैदा हो सकती है। उन्हें 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई जाती है और अदम अदायगी की सूरत में मजीद 3 माह की कैद भुगतना होगी। फैसले के मुताबिक नैब ऑर्डिनेंस 1999 के तहत जाली अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट वफाकी हुकूमत के हवाले किया जाता है। दोनों मुजरिमान नैब ऑर्डिनेंस के सेक्शन 15 के तहत भी नताइज का सामना करेंगे। दोनों मुजरिमान अदालत में हाजिर हैं। उन्हें हिरासत में लेकर वारंट के साथ जेल सुप्रिंटेंडेंट के हवाले किया जाए ताकि वो अपनी सजा काट सके। एक जानिब बानी इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा सुनाई गई है तो दूसरी जानिब PTI के मुस्तकबिल और हुकूमत से मुज़ाकरात के हवाले से सवालात गर्दिश कर रहे हैं, जिनका जवाब जियो के रिपोर्टर एजाज सैयद ने दे दिया। मामलात आगे बढ़ेंगे, लेकिन इसका डिपेंड करता है कि खान साहब रवैया कैसे रखते हैं। वैसे आपको मैं शाहजेब आपको बता दूं कि इमरान खान साहब बड़े गुस्से में थे, लेकिन आज एक जर्नलिस्ट है गौहर भट्ट, वो इमरान खान साहब से बार बार उनको जोर देते रहे कि आप बताएं कि ये कौन है जिसने ये सारा कुछ किया है, क्योंकि खान साहब माजी में नाम लेते रहे और इस्टेब्लिशमेंट के जो बड़े लोग हैं उनका नाम लेते रहे। तो बार बार उनके सवाल के बावजूद भी खान साहब कभी भूल के भी उस तरफ नहीं गए जिस तरफ वो माजी में चले जाया करते थे। तो जो इंडिकेट करता है कि खान साहब को भी पता है कि अब वो बातें नहीं करनी जिससे हालात मजीद खराब हो। मेरा यहाँ तक ख्याल है कि अभी तक वो होशो हवास में और उन्हें पता चल चुका है कि क्या कहना है और क्या नहीं कहना। मैं आज की आपको रुदात के हवाले से बता रहा हूँ कि इतने गुस्से के बावजूद उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया। और जितनी डेवलपमेंट हो चुकी है, जो आप जाहिर रिपोर्ट कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि अब ब्रेक थ्रू हो गया है, अब बर्फ पिघल गई है? जाहिर इमरान खान साहब फैसला सुन के तो मुस्कुराए, ट्वीट में लगता है बहुत गुस्से में थे, आप कह रहे हैं नाम नहीं लिया, बड़ी एहतियात का काम किया, आपको लगता है बर्फ पिघल चुकी है? बहरहाल इस फैसले से फर्क नहीं पड़ेगा? देखिए, बर्फ तो पिघली है, इसीलिए 3 फेजेस थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। 9 मई के बाद पहले तो एक पंचिंग बैग बन गई थी ये पार्टी, इसे डिसमेंटल किया जा रहा था। फिर उसके बाद एक दूसरा फेज था जो घसीटो फेज था, जिसे मैं कहता हूं कि मुकदमात बनाए गए। और तीसरा जो फेज है वो ये है कि आमने सामने आप बैठ गए, मुज़ाकरात का फेज आ गया है। और इस फेज को यहां तक लाने में खान साहब का अपना रवैया इसमें बड़ा रोल प्ले करता रहा है। जहां पर खान साहब ने वायलेशन की, उनको अखबारों के जरिए, खबरों के जरिए वार्न किया गया और फिर वो अच्छे बच्चे बन गए। तो मेरे ख्याल में मुज़ाकरात आगे चलेंगे और इस हवाले से जो PTI है वो मुख्तलिफ तरीकों से आगे बढ़ेगी। देखें, वो पॉलिटिकल अलायंस की तरफ भी जा रहे हैं। शायद खाकान अब्बासी के घर आज चले गए, जिनको शायद खाकान अब्बासी को करप्ट कहा करते थे, गो के उनके ऊपर करप्शन कोई नहीं थी, कोई इल्जाम ही नहीं था, कोई कहानी नहीं थी। तो आज एक पॉजिटिव बात उन्होंने की और दूसरी तरफ खान साहब ने एहतियात का मुजाहरा किया और नाम नहीं लिया। तो लगता यह है कि आज तक की कार्रवाई यही बताती है कि मामलात आगे बढ़ेंगे।